चौथा बाब, नए ख्यालात की आमद आमद। नए अफकार की कोंपलें कैसे फूटती हैं? दरअसल ये ज़रूरतों की मिट्टी में जन्म लेती हैं। जब यूरोप में ताजिर पेशा तबका पैदा हुआ तो वो अपने साथ नई ज़रूरतें भी लाया। कुछ ज़रूरतों और उनके नताइज के बारे में पिछले सफ़हात में ज़िक्र कर आया हूँ, लेकिन इन नई ज़रूरतों में कुछ और भी थीं जिन पर गौर करना ज़रूरी है। मसलन अगर हम आज के ज़माने और अपने इर्द गिर्द पर निगाह डालें तो हम देखते हैं कि आज की तजारत और कर्ज का चोली दामन का साथ है। कोई बड़ा ताजिर हो या छोटा दुकानदार, उसे अपनी दुकान में माल डालने के लिए बैंकों और साहूकारों से कर्ज लेना पड़ता है और इसके इवज वो कर्जा देने वाले को सूद देता है। बड़े से बड़े कारोबार, हत्ता के मल्टी नेशंस भी बैंकों से कर्ज लेने और सूद देने के निज़ाम के अंदर काम करते हैं। लेकिन यूरोप में जागीरदारी के अरूज के ज़माने में जागीरदार और उस दौर के मज़ाहिब सूद को हराम और गुनाह समझते थे और इसके खिलाफ उनकी जानिब से ज़बरदस्त मुज़ाहमत की गई। मिसाल के तौर पर सूद खोरी के खिलाफ इंग्लिस्तान में एक कानून पास हुआ जिसके अल्फाज ये थे: सूद खोरी खुदा के हुक्म से बिल्कुल हराम करार दी गई है। खुदा के अहकाम और मजहबी तालीमात ऐसे शख्स के दिल में जो दौलत की हवस से ख़राब हो चुका हो जड़ नहीं पकड़ सकते। ऐसे शख्स के दिल में नेकी कबूल करने की सलाहियत बाकी नहीं रहती। इसलिए इस सल्तनत के लिए कानून बनाया जाता है कि इस रियासत का कोई शख्स या अशखास, खा वो किसी मर्तबा के हों, उनका कोई मनसब हो और वो किसी सिफत और हालत के मालिक हों, वो किसी शोबे से, किसी जरिया, किसी कायदे से कोई रकम या रकमें किसी किस्म के सूद पर नहीं दे सकते और ना सूद ले सकते हैं और ना सूद लेने की उम्मीद भी कर सकते हैं। उस रकम पर जो उन्होंने कर्ज दी है वो कोई इजाफा नहीं ले सकते। अगर वो इस हुक्म की खिलाफ वर्जी करेंगे तो उनकी रकम या रकमें और उनका सूद सब जब्त कर लिया जाएगा। इस हुक्म और कानून से हमें वाज़े तौर पर इस अमर का अंदाज़ा हो जाता है कि कुरून वुस्ता में अवाम की बड़ी तादाद का ख्याल सूद खोरी के मुतल्लिक क्या था। लेकिन सवाल जिस पर गौर करना ज़रूरी है वो ये है कि उस दौर में लोग सूद के मुखालिफ क्यों थे। इस सवाल के जवाब के लिए हमें जागीरदारी निज़ाम के ताने बाने पर अच्छी तरह निगाह डालनी चाहिए। जागीरदारी ज़माने में तजारत बहुत छोटे पैमाने पर होती थी। उस ज़माने में नफ़ा की नीयत से कहीं रुपया लगाना ना तो मुमकिन ही था और ना ही इस अमर की कोई ज़रूरत ही दरपेश थी। अगर कोई शख्स कर्ज चाहता भी तो उसे ये कभी ख्याल ना होता कि वो अपनी दौलत में इजाफे के लिए कर्ज ले रहा है। उसको सिर्फ ज़िंदगी की ज़रूरतें पूरी करने के लिए कर्ज की हाजत होती थी। दूसरे अल्फाज में कर्ज की ज़रूरत ज़्यादातर नादार लोगों को ही पड़ती थी। उनके मवेशी मर जाते या कसरत बारह से फसल तबाह हो जाती तो वो कर्ज के तालिब होते। कुरून वुस्ता के मुरवजा अखलाक का ये तकाजा होता था कि अगर कोई इंसान या हमसाया मुसीबत में मुब्तला हो जाए तो उसकी मदद इंसानी फ़र्ज़ है और उसकी मजबूरी से फ़ायदा उठाकर अपने नफ़ा की फ़िक्र ना करनी चाहिए। नेक ईसाई नफ़ा का ख्याल किए बगैर ही अपने पड़ोसी की मदद करता था। उस दौर में कलीसा का ख्याल था कि इंसान की अमली ज़िंदगी के नेक और बद दो पहलू होते हैं। इंसान के मजहबी अमाल भी अच्छे बुरे पहलुओं से खाली नहीं, लेकिन कलीसा ने उन पहलुओं की तायीन के लिए अपने अलहदा उसूल नहीं बनाए थे, बल्कि समाजी ज़िंदगी की अच्छाई बुराई के मयार और माशी ज़िंदगी के अच्छे और बुरे पहलू जांचने के जो पैमाने आम तौर से तस्लीम किए जाते थे, कलीसा ने भी उन्हीं को अपना लिया था। इस तरीक़ाकार का अगर आज की ज़िंदगी से मुकाबला करें तो बड़ा फ़र्क नज़र आएगा। ताजिर किसी अजनबी के साथ तजारती मामलात में कुछ ऐसी बातें कर सकता है जो वो अपने दोस्तों और हमसायों के साथ रवा नहीं रख सकता। दूसरे अल्फाज में अब हमने तजारत और ज़िंदगी के दूसरे मामलात के लिए अलहदा अलहदा दो मयार बना रखे हैं। एक कारखानादार अपने हरीफ कारखानादार को मैदान से हटाने के लिए कुछ भी कर सकता है। वो चीज़ें कम कीमत पर फ़रोख्त करेगा और हर किस्म के ऐसे दाव इस्तेमाल करने से गुरेज नहीं करेगा जिनसे वो अपने मद्दे मुकाबिल सनतकार या ताजिर को मैदान से हटने पर मजबूर कर सके। अब ताजिर का एक तजारती अखलाक वज़ा हो गया है जिसका बुनियादी उसूल ही ये बन गया है कि कारोबार कारोबार है जिसके दायरे में वो अपनी जारहाना हरकत को बिल्कुल जायज़ समझता है। उसको अपने मद्दे मुकाबिल सनतकार की तबाही से कतन रंज नहीं होगा, हालांकि यही शख्स अपने पड़ोसी या दोस्त की एक वक्त के फाके की मुसीबत भी ना देख सकेगा। इस तरह से ताजिर और सन्नत पेशा लोगों ने
اپنی کاروباری زندگی کے لیے کچھ اور اصول بنا لیے ہیں اور غیر کاروباری زندگی کے لیے کچھ اور۔ لیکن قرون وسطیٰ میں اہل کلیسا کے نزدیک زندگی کے یہ دوسرے اصول جو آپس میں ایک دوسرے سے متضاد ہوں درست نہیں تھے، اور اس زمانے میں چرچ جو سوچتی تھی سماج کی اکثریت بھی وہی سوچتی تھی۔ قرون وسطیٰ میں دولت کے انبار جمع کرنا اخلاقی نقطۂ نظر سے درست نہیں سمجھا جاتا تھا۔ صرف اتنا روپیہ جو زندگی کی ضروریات کی کفالت کر سکے کافی سمجھا جاتا تھا۔ چنانچہ بائبل میں اس بارے میں کھلے احکام موجود ہیں۔ یہ ممکن ہے ایک اونٹ سوئی کے ناکے سے گزر جائے، لیکن یہ ہرگز ممکن نہیں کہ ایک دولت مند خدا کی بادشاہت میں داخل ہو سکے۔ قرون وسطیٰ کے اہل کلیسا کا ایک اور تجزیہ نگار لکھتا ہے، جس شخص کے پاس اپنی ضروریات کی کفالت کے لیے روپیہ موجود ہو، لیکن وہ پھر بھی دولت کی مسلسل طلب میں ہاتھ پیر مارتا ہو، صرف اس لیے کہ اپنی دولت کے زور سے سماج میں زیادہ اونچا درجہ حاصل کرے، یا آئندہ بغیر ہاتھ پیر پھیلائے زندگی کی ضرورتیں آسانی سے پوری کرتا رہے، یا اتنی دولت چھوڑ جائے کہ اس کے لڑکے ایک صاحب دولت اور صاحب عزت آدمی کی حیثیت سے رہ سکیں، وہ قابل نفرت حد تک حریص ہے، نفس پرستی اور غرور کا بندہ ہے۔ اسی قسم کے افکار ہم کو اسلام کے ابتدائی دور کے صحابہ کرام، مثال کے طور پر ابو ذر غفاری کے افکار میں بھی ملتے ہیں۔ سو ابتدائی جاگیرداری نظام ہو یا عربوں کا قبائلی نظام یا سامی نسل کے دوسرے مذاہب ہوں، ان سب کے ابتدائی دور میں اس قسم کے افکار ہمیں ملتے ہیں۔ ان سب مذاہب میں اخلاق کے ابتدائی رویوں میں خاصی یکسانیت ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دور کی معاشیات قدرتی پیداوار پر مبنی تھی، لیکن جب سماج کی معاشی بنیاد بدلنے لگی اور روپیہ پیسہ کا لین دین ہونے لگا، تب بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جو پرانے اصولوں اور خیالات سے بندھے رہے، یہاں تک کہ جب معاشی تبدیلیوں نے ایک سیلاب کی صورت اختیار کر لی، تب بھی وہ اسی بات پر مصر تھے کہ اگر کسی شخص کو 100 پاؤنڈ قرض دیا جائے تو قرض دینے والے کو صرف 100 پاؤنڈ ہی واپس لینے کا اخلاقی حق تھا۔ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ اگر کوئی 100 پاؤنڈ سے زیادہ رقم منافع یا سود کے طور پر لیتا ہے، وہ اس وقت کی قیمت لیتا ہے جو قرضے کے دینے اور لینے کے درمیان صرف ہوتا ہے، لیکن وقت خدا کی ملکیت تھا، اور کسی انسان کو حق نہ تھا کہ وہ خدا کی ملکیت کو فروخت کرے۔ چنانچہ یہ وہ دور تھا جب ایک طرف نئی ضرورتیں نئے افکار کو جنم دے رہی تھیں، تو دوسری طرف پرانی ڈگر پر چلنے والے لوگ انہی پرانی اصولوں اور افکار و اخلاق پر مصر تھے۔ لیکن یہ نظریہ کہ سود لینا گناہ ہے ان تاجروں کے لیے جو نئے انداز پر تجارت کی داغ بیل ڈال رہے تھے بڑی تکلیف کا موجب تھا۔ یہ نئے تاجر پورے یورپ میں اپنی تجارت کو پھیلانا چاہتے تھے، اور اس کے لیے ان کو روپے کی ضرورت تھی۔ یہ تاجر روپیہ حاصل کرنے کے لیے کس کے پاس جاتے؟ اس دور میں سرمایہ کے دو ذرائع تھے، ایک تو یہودی ساہوکار تھے۔ ایسے ہی ایک ساہوکار کا نقشہ شیکسپیئر نے اپنے شہرہ آفاق ڈرامے مرچنٹ آف وینس میں شائلوک کے کردار میں پیش کیا ہے، اور ہماری فلموں اور ادب میں اب تک ہندو بینیوں کو اسی رنگ میں پیش کیا جاتا ہے۔ دوسرے بڑے بڑے سوداگر تھے جنہوں نے اب اشیاء کی تجارت چھوڑ کر روپیہ پیسہ کا لین دین شروع کر دیا تھا، یعنی وہ اس زمانے کے عظیم بینکر بن گئے تھے۔ لیکن یہ کام آسان نہیں تھا، کیونکہ بیچ میں چرچ کھڑا تھا جو سود کو گناہ قرار دیتا تھا۔ لیکن جب ایک دقیانوسی رجت پسند قوت تاریخ کی ترقی کو روکنے کی کوشش کرتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ بالآخر پرانے خیالات اور عقیدوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہی اس دور میں ہوا۔ کلیسا کے خدائی قوانین تاریخ کی نئی ضرورتوں کے سامنے پگھلنے لگے۔ آہستہ آہستہ نئے ضابطے اس طرح بننے لگے، سودی لین دین گناہ ہے، لیکن ان حالات میں، یا سود کا روپیہ وصول کرنا گناہ ہے تاہم خاص حالات میں، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح سودی لین دین کے متعلق قدیم نظریات مختلف طریقوں سے بدلتے ہوئے حالات سے مناسبت پیدا کرنے لگے، یہاں تک کہ ایک فرانسیسی وکیل چارلس ڈومولون نے 16ویں صدی عیسوی میں تجارتی ضروریات کے پیش نظر سودی لین دین کی محدود حد تک اجازت دینے کا مطالبہ کیا، اور اس کے لیے قانون سازی کی سفارش کرتے ہوئے لکھا، روزمرہ کے تجارتی کاروبار میں ہم کو اچھی طرح محسوس ہوتا ہے کہ تجارت میں ایک معقول رقم کا استعمال اپنے اندر اچھا خاصا افادہ رکھتا ہے۔ یہ خیال کہ روپیہ کوئی پھلنے پھولنے والی چیز نہیں معقول نہیں ہے، جس طرح زمین کے لیے بھی کہا جا سکتا ہے کہ اراضی کا کوئی ٹکڑا جب تک آدمی اس پر اپنی محنت اور روپیہ صرف نہ کرے کچھ پیدا نہیں کر سکتا۔ اسی طرح روپیہ بھی ایک عرصہ تک کسی کام میں لگے رہنے کے بعد
اور آدمی کی محنت اور صنائی کی بدولت ہی خاصی پیداوار کا موجب ہوتا ہے۔ لیکن کبھی کبھی قرض دار کو اس زر قرض سے جو منافع ملتا ہے اس سے روپے کا اصل مالک بالکل محروم رہ جاتا ہے۔ اس لیے سودی لین دین کی عام مخالفت، اس سے نفرت اور اس کے سلسلے میں سزاؤں کے قوانین شاید صرف اس قسم کے سودی لین دین کے لیے ہونا چاہیے جو اپنی حد سے اتنا بڑھ جائے کہ اس میں کوئی معقولیت باقی نہ رہے۔ لیکن محدود سودی لین دین اور معقول شرح سود پر جو قابل قبول ہو ان پر ان قوانین کا اطلاق نہیں ہونا چاہیے۔ جب ارباب کلیسا کے نظریات جو انہوں نے سودی لین دین کے بارے میں قائم کر رکھے تھے ختم ہونے لگے اور روزمرہ کے تجارتی تقاضے راہ پانے لگے تو عقائد، قوانین، اخلاقی ضابطے، طرز معاشرت اور ذاتی تعلقات سبھی ان بدلتے ہوئے حالات سے متاثر ہونے لگے اور پورا سماج ترقی کی ایک نئی منزل میں داخل ہوا۔ چوتھا باب ختم ہوا۔